السلام علیکم اسٹوڈنٹ، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں؟ اوکے جی بچوں، جلدی سے اپنی ناظر قرآن بک اوپن کر لیں، پیج نمبر 47 ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سمن میں مشدد ہے تو گناہ کریں گے، فسم همت أم الكتاب سمن فسم همت أم الكتاب. اوكي جی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.